السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، آج میں آپ حضرات کی خدمت میں بنگلہ دیش کے ٹونگی اجتماع کے بارے میں کچھ اہم باتیں پیش کریں گے کہ بنگلہ دیش کا جو ٹونگی اجتماع ہے، اس سال یہ اجتماع دو حصوں میں منعقد ہو رہا ہے. پہلا حصہ شورا کے زیر اہتمام ہوگا اور دوسرا حصہ مرکز نظام الدین کے زیر اہتمام ہوگا. بنگلہ دیش کا جو ٹونگی اجتماع ہے، یہ اجتماع بہت معروف و مشہور اجتماع ہے. ٹونگی علاقے کی جو شہرت ہے وہ صرف اسی اجتماعات کی وجہ سے ہے. پہلا حصہ جو شورا کے زیر اہتمام ہے، اس کی تاریخ کچھ اس طرح ہے: 13-14-15 جنوری 2023 بروز جمعہ سنیچر اتوار کو ہوگا. یعنی 13 جنوری کو یہ اجتماع شروع ہوگا. دن بھر دین کی نشستیں ہوں گی اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا. پھر 15 جنوری 2023 بروز اتوار کو اس تبلیغی اجتماع کا دعا کے ساتھ اختتام ہوگا. اس تبلیغی اجتماع میں کئی ملکوں سے لوگوں کے پہنچنے کی توقع کی جاتی ہے. اس تبلیغی اجتماع میں اردو میں بیان ہوگا، پھر اس کے بعد کئی زبانوں میں اس کا ترجمہ کیا جائے گا. اس تبلیغی اجتماع سے ہزاروں لوگ اللہ کے راستے میں نکلنے کا بھی ارادہ کر رہے ہیں. آپ حضرات دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے نکلنے کو قبول فرمائے اور خدمت کرنے والے احباب کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. اور ہم انشاءاللہ آپ حضرات کی خدمت میں اس تبلیغی اجتماع کی خبریں پیش کرتے رہیں گے. اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک جلد اور آسانی سے پہنچ سکے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.